سابق خاتون اول بیگم کلثوم نواز کا انتقال، تعزیت کے لیے مختلف سیاسی شخصیات کی جاتی عمرہ آمد کا سلسلہ جاری۔ سربراہ مسلم لیگ فنکشنل پیر پگاڑا اور چیئرمین قومی وطن پارٹی آفتاب احمد شیرپاؤ نے بھی سابق وزیر اعظم سے اظہار تعزیت کیا۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ غوث علی شاہ، سردار یعقوب ناصر، رانا مقبول اور چودھری شیر علی بھی جاتی عمرہ پہنچے۔ یوسف صلاح الدین، مشاہد حسین سید، نصر اللہ دریشک، ناصر کھوسا، امجد پرویز ایڈوکیٹ اور تہمینہ دولتانہ نے بھی نواز شریف سے اظہار تعزیت کیا۔ جاتی عمرہ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین قومی وطن پارٹی آفتاب احمد شیرپاؤ کا کہنا تھا، کالا باغ ڈیم قومی ہم آہنگی سے بننا چاہیے، بھاشا اور مہمن ڈیم کو پہلے بنایا جائے، سی پیک میں سعودی عرب کی شمولیت پر پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے اور فیڈریشن تبھی بچے گا کہ سب یکسوئی کے ساتھ ایک کام کریں۔ جب آپ کے پاس اور آپشنز ہیں، بادشاہ ڈیم کا ہے، ممن ڈیم کا ہے، ممن ڈیم کے لیے ہم بڑے پہلے بھی بڑے تگ و دو کرتے رہے ہیں۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا مشہود احمد کا کہنا تھا کہ بلدیاتی نظام کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی گئی تو بھرپور احتجاج کریں گے۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ دانیال راٹھور، لاہور نیوز۔